موہے طلب حیاتی دی شقیر دی خاطر مر دیکھے جڑا آدھے خالق نہیں ملدا زنجیر دا ماتم کر لے خاطر مر دیکھے جڑا آدھے خالق نہیں ملدا زنجیر دا ماتم کر لے ایک شعر بھی پڑھو بولا ہاں نہ تھرمانی ہے کچھی ہے ایسی دھرتی ہے ذاکر در لو امام حسین دے پتران دے صدقی اللہ پر حاجی صاحب ہوئے کو شفاہ کاملہ حاجی ناصر عباس کو مالک شفاہ کاملہ ہے آج رہا تھا دو تک بڑے بڑے ذاکرہ دا شہر ہے کچھی بڑے بڑے ذاکرہ بھی نگری ہے کچھی جا ایسے ایسے ذاکر گزرے ایسے ذاکر ہین ایسے حسین دے صدقہ آدھے راستہ جب ہم ذاکری جب ساری نہیں ملتی ذاکر در لو نہ سمجھے سو تو کون سمجھے سی صحرائے کربلا کا نقشہ عجیب ہے صحرائے کربلا کا نقشہ عجیب ہے شیر مکمل کرے سامت رہا تھا ویسی بابا جی میرے پاس لکھ رہے صحرائے کربلا کا نقشہ عجیب ہے نہرِ فرات دور ہے تو سر قریب ہے بچہ نال دس دے رہو اللہ تو دنیا کہیں دا موقع مالک بانیان دی پھوڑی دی چھائی قبول فرمائے اللہ ہی دے بدلے تو کربلا شام دا جواب ملا میں عزیز سائن اللہ مالک نہ کو پہلے الحمدللہ تھوڑے عرصے مالک بخت دے اللہ لاش ہوئے مالک مزید و مقام عطا کرے جی رہے اندے باب دا دے دا تو جگتے سرداری حسین مسافر جی جگتے سرداری حسین مسافر جی تو جگتے سرداری حسین مسافر جی کتنی مدن دل آزاری حسین دل دا درد ہوندا ہے
كلب
کا دی دیوار میں کوئی یاد نہیں اٹھا میں یہ جملہ پڑھے موٹے الفاظ لکھ کر آئی ہے دو جگ کے سرداری حسین مصطفی پتہ نہیں کیوں جے لوگ لکھ گئے اما جائی میرا چھتری سلام ختم بی بی آدھی کھوڑا خیمے گنگا اتنی سوار و دشمن زمانے چلا ملا لکوئن سید سردار بیٹھن زمیندار لوگ بیٹھن کوئی سردار اگر گھوڑے تے چڑھنا ہوئے نا نوکر آسی زیر رکھ سی بکا میں جہت پہ سی سردار سوار ہو سی یہ وہ سردار ہے جو دے گھوڑے تے رکھا پہ عباس پکڑے اللہ اور یہ نا غریب ہے بسم اللہ کرا میں نا یہ وہ سردار ہے جو دے گھوڑے تے رکھا پہ عباس پکڑے اللہ بزرگ علاقے جانے پڑ جاؤں گے اپنے حد کے ذل جلال پہ لگا ہے زیر کھاں سیادہ لگے ہر پاسے طرف آوان میرے امام اپنے حتہ نال زیر بڑھائی یہ موجزہ ہے یہ اسے طرح نہ موجزہ ہے اتنے سو سال بعد کوئی بندہ انتظار جنہیں بیٹھا زاکر زور لاوے تے میں روہاں امام گمائے میں کو ہر چہر عبادت راستے ہر حق یاد نظر آ رہی ہے میری سائن کی ٹھائے حسائن رکابہ تو بیدائے مقدر تو بیدائے مطرور